محترم مولانا سرجان احمد برکاتی صاحب، مولانا گلزار احمد مدنی صاحب، مولانا شوکت احمد نظامی صاحب، مولانا شاہنواز احمد غزالی صاحب، مولانا خورشید صاحب، مولانا نثار صاحب، مولانا مدثر تحقیقی صاحب، مولانا یاور برکاتی صاحب، مولانا فیاض امجدی صاحب، مولانا عرفان حق صاحب، اور جمیع سامعین حاضرین ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الذی ابدا الافلاک والارضین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد۔ قال شاعر مشرق رحمت اللہ تعالی علیہ، قال شیخ مکتب ہے ایک عمارت گر، شیخ مکتب ہے ایک عمارت گر کہ ہے جس کی صنعت روح انسانی۔ شکایت ہے مجھے یا رب خداوندان مکتب سے، شکایت ہے مجھے یا رب خداوندان مکتب سے، سبق شاہین بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا۔ عزیزان محترم، اللہ تعالیٰ سن چھو بے حد حمد و ثنا کہ سری چھ صحت و سلامتی سان یت محفل اندر جمع، اور بعد از حمد و ثنا اسن لا تعداد درود و سلامن ہز ڈل در دربار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یمو زندگی ہندس ہر کن منزلس، زندگی ہندس ہر کن موڑس پہ اس رہبری تو رہنمائی کر۔ چنانچہ یہ چنکا پرٹیکولر ٹاپک کے کی یت پر گفتگو کرو تو نشو یہ تیوتا وقت کہ یہ تی دلائلن ہن امبار ایک سائیڈ تھو یا کسرت آیت مبارکہ نے استلاوت کرو یا احادیث مبارکہ نے استلاوت کرو۔ ام چھ گنے چنے کے منٹ اور کوشش کرو یہ مختصر ایمن کی انسر منٹر مز اکس پیغام لکنتا امت مسلم آستان حاضرین چھتنا چاہے اس برونٹ کے نبوزانے تیم ایمپت بزرے سوشل میڈیا یا ایم بے کن ذرائع و ذریعے سوین کات بوزن کوشش کرو تیم اعتبار اخ پیغام یہ محفلی ہون تیم انتائم واتناؤنو۔ چنانچہ اس سائر نیچ یہ پتا کہ اس سائر نیچ آز ونکینس یت مجلس محفل مز ایک چیز خطر جمع گمی کہ یت چکی ربن یمچ سرزمین پر چھو آزا اللہ تعالیٰ پنن رحمت برسامت پنن رحمت نازل کرمت، اللہ تعالیٰ سے رحمت چھو برجوش آمت، اللہ تعالیٰ چھو یمی علاق مز یمی چکی ربنک انتخاب کرمت کہ یہ گیسی انشاءاللہ رحمان آز یوزن بینر پوشی گیسی، یوزن ابتتا گیسی، یوزن آغاز گیسی، یم خطر زن زمین تش آمت منتخب کرن، زمینک انتخاب تش آمت کرن، اور ات زمین کس حصص پر چھو اخ ادار اخ بناون، اخ انسٹیٹیوٹ اسلامک انسٹیٹیوٹ اخ بناون، اخ اسلامی ادار اخ بناون، یت اسلامی ادارس مز انشاءاللہ یت مز تعلیم سویت سویت سانین بچن سا تربیت گیسی، یمی تربیت سویت انسان انسان چھو، انسان کیاز انسان بنون چھو بوڑ چیز، اس پز پنن مقام پرزن آون اس سری چھ اس تمام چھ سون دعویٰ چھو اس کلمہ کو دے اس ولان اس مسلمان، مگر بوڑ چیز چھو مسلمان آسن بروان گسو اس کیا آسن انسان۔ شاعر کشمیر محجور رحمت اللہ اعلان فرمایو اوئی دپن شکلی چھوس انسان مگر انسانیت نش
بے خبر یہ ریش آسن امیک مطلب گو نیے کہ یہ انسان یہ لباس لگت آسن امیک مطلب گو نیے کہ یہ انسان ٹوب کلس پہ آسن مطلب گو نیے کہ یہ انسان وسٹرن کلچرس پہ پکن مطلب گو نیے یہ انسان بلکہ انسان گو سو یمس مز انسانیت درج بدرجہ عتم موجود آسن یمس مز سہیت موجود آمس مز تم چیز موجود آسن یم اکس انسان سن خاطر یم اکس ہیومن سن خاطر لازم تو ملزوم قرار دی خدائن تو خدائی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور میں گزارش کرتا ہوں یہ محترم سرجان برکاتی صاحبس تم یہ گزارش علماء کرامن تہ گزارش یہ محترم اکثر علماء کرام یم زن دارالعلوم سن منسلک چنانچہ اب تعلیم کا اب یہ محفل اسی کے لیے ہے تو میں ان حضرات سے ادبن ان کی بارگاہ میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ سانین دارالعلوم مز گھر مزہ زیادہ دارالعلوم کام کرن لکٹو دارالعلوم پہ ادارے تحقیقات کس ناوس تا یا سوت الاولیاء کس ناوس تا یا جامعت القادری کس ناوس تام سان ادار کام کران مگر افسوس سانو اداروں من مولوی یوت نیران ڈاکٹر سانو اداروں من مولوی صوب یوت نیران مگر انجینئر نیران یل زن کہ گسن گس یہ سون عالم سون وائز سون خطیب سون قرآن پرن وول سون قاری یہ گس قاری قرآن تسن یہ گس کینسرس علاج کرن وول تسن یہ گس قاری قرآن تسن یہ گس مفسر قرآن تسن یہ گس پرنامن وول تسن یہ گس محدود مسجد تعمیر یوت آسن کی بلکہ یہ گس ہکن پگہ یونیورسٹین مز ایز اے پروفیسر کام کر یہ گس ہکن کالج ایز اے لیکچرر کام کر یہ گھس ہکن پلس ٹو وس مز یہ گھس ہکن ہائر سیکنڈری مز ایز اے لیکچرر کام کر یہ گھس محدود آسن پھتلس تعویز ریولیوشن یسان ریولیوشن ہم ایک انقلاب چاہتے ہیں انقلاب آخ یسان سو انقلاب کت کوٹ ہی تواری گواہ ہے آپ تواری کا مطالعہ کریں میں زیادہ باتیں کرنے والا نہیں ہوں لیکن آپ تواری کی طرف اگر اپنا رخ دوڑائیں گے اگر تو تواری کا اس کو نظر ترویو دنیا ہس من تمیوت قوم تمویوت قومو انقلاب اونمت یمو قومو زن علم حاصل کور اور یم سات علم حاصل کرو ام پت ان تمو پور دنیا مز کیا انقلاب وی ورو تھی نز کچ تھی پیو چٹس تھی کرو یاد یل زن جناب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یل اکس جنگس مز کافر قید آئی کرن یم یتھے آئی پیش کرن در درباری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چنانچہ یہ چھ سہ دربار اتن خود غرضی چلان اتن یہ چلان کہ بچو سرپرست اعلی میں کیا ون ہمس لکٹ سن مانن بچس ون چیئرمین میں کیا ون ہمس چپرائی سن مانن نہ یہ چھ درباری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھ اسوہ حسنہ ام دت اس زندگی گزارنک تمام طریق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سشائی کوج جمع کرن امائی پیش کرن نال تاچ نبی نمنے کرو تو کرو کیا تاچ پیغمبر نمنے کرو تو کرو کیا یم چھ یل تراون کن بدل کا چیز ایسا کریو کرہوک باند فی الحال نال تاچ نبی یلے چھ تراون دبک پھدی ہے یو جزی ہے یو اور ام پت تراو ہوکم یل نز تاچ نبی کیا ہم ہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یتھے مشاورت چھ کرن اور ام پت چھ مشاورت کر یہ فیصلہ نیون دپن یمو دشمنو مز یس پرمت لکھمت چھ یس پرن چھ زانان یس لکھن چھ زانان انز تاچ نبی تمس کیا دپن سو پرنائن میانن صحابن یتھے یہ میانن صحابن پرنائے ام بدل کرہون اس پت یہ آزاد گویا حضور دیس پریفرنس دس سکات دس پرنس لکھنس یس گوڈنچ آیت مبارکہ نازل گئی سوری چھ قرآن پرن مگر قرآن نے چھ ونمت بل اکثرہم لا یشعرون بل اکثرہم لا یاکلون اس پران مگر شعور چھ پرنک اس پران مگر تم آئی چھ سمجھان یم آئی قرآن سمجھن حق چھ گوڈنچ آیت یس نازل گئی امام صوب چھ نماز مز پران مقتدی چھ بوزان گوڈ چھ مقتدی یس پتہ گئی آسان یہ چھ المیہ اخ امام صوبے بت کر پران چھ تو پران چھ کیا تہذی نماز مز کتہ
خوشو یم دارالعلوم مقصد گس یہ آسن اور ام دارالعلوم مقصد یہ کہ گھر تام ہر گھر ہر وادی ہر کانس فردس ہر کانس نوجوانس ہر کانس یس کمنگ جنریشن یم گسن قرآن صحیح پرن تم گسن قرآن سمجھن تل امام صوب پران یہ پران اقرا بسم ربک الذی خلق یہ گوڈنچ آیت یس نازل گئی برذات اقدس محمد ات آیتس مز خدائے ملا نبیس اقرا پڑ حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروٹ کن یتھے پکان سورہ مبارکس من الذی علم بالقلم الذی علم بالقلم ات مز وی پرناون تو ات مز لکھناون حکم از سر بھی ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ گویا ساری جمع اک نوبل کاز خاطر گمت اس اکس تات ادارس سنگ بنیاد تراؤن یت سنگ بنیادس من سان بچن تعلیم تہ گس تو تربیت تہ گس مگر بیت محترم سرجان صاحب آئے بیت دم بہ یمن کن ادبن کر بہ یمن کن گزارش کہ دارالعلوم چھ اس واریہ وچھمت یت چھ پریتھ کن گامس من الگ الگ دارالعلوم مبارک بادی ہز کات یم گسن آسن یمن ہز ضرورت یمو ورائے چھن شوب یمو ورائے چھن شوب کیا دارالعلوم گسن آسن ٹھیک حضرت یمزن میانیو عزیزو یمزن یتیش دارالعلوم یزن کمی کیا ماشاءاللہ دارالعلوم گسن علاقن مز آسن تی ایریاہن مز گسن دارالعلوم آسن تی مگر نوان گوڑنیتی یمن دارالعلومن مز یمن دارالعلومن سم اشتیش دارالعلومن ہی دی پرورد اشتیش تیتی پرمود مگر یمن دارالعلومن مز گس وین آسن اس پز نظام بدلاون سانیز نوجوانس گس سائنس یل نوجوانس مولوی صاحب سارے کی مولوی صاحب تھی ماشاء اللہ مطالعہ وی پان تران لیکن اصل مقصد کیا مولوی صاحب کھانا انٹلیکچوئل بتھ کن کھڑا گھن سکالر کھڑا گھن سائنس پڑھن وول کھڑا گھن فلاسفی پڑھن وول کھڑا گھن سائیکالوجی پڑھن وول کھڑا گھن زالوجی باٹنی فزکس کیمسٹری پڑھن وول کھڑا گھن یہ مولوی صاحب سائنس کس تناظرس من کھانا کران یہ سائنس کن یم زن عجائب تم متعلق کھانا حقیقت معلوم کران مولوی صاحب گھس تیوت آسن یہ گھس یمن حقائقن ہکن یور قرآن و سنت کے اعتبار سے قرآن و سنت کے نظریہ سے گھس مولوی صاحب ہکن یمن اہن سائنس پڑھن وال سن اہن اشکالن جواب امس گھس نا ٹھوپ گھن ات پرانو وونمت دپان مغل ڈیشت گھس فارسی پیور ڈیشت گھس پھورن بشت گھس نا گو سون مولوی صاحب گھس آسن کامل تو مکمل امس گھس ہوت علمس پہ نظر آسن امس گھس یت علمس پہ نظر آسن مین گزارش سرجان برکاتی صاحب یمن چن ماشاء اللہ یم آئی ون یہند ذہن چھ تبدیل گومت تر ژور وری آئی یم جیلس مز گزارت اور یم آئی یمن مائنڈ ون سیٹ چھ گومت یم آئی یمن انقلابی ذہن چھ بنیومت مے چھ امید کہ یس یم ادار وی کھولن یہ آسی اہل سنت والجماعتس مز انشاءاللہ اخ منفرد شانک سو ادار یت زن بچن دنیوی تعلیم تہ دینی تہ تو دنیاوی تعلیم دشوی تعلیم یت یمن بچن یین انشاءاللہ پرنا لیکن ات مز چھ یمن تہند مدد ضرور کیاز اکوئی نفر ہیکہ نہ یوتہ ییژہ بڑ کام کرتھ میون ضرورت تہند ضرورت مولوی صاحبن ہند ضرورت اہل سروتن ہند ضرورت ات لگن روپی دہ کن سات کامہ دہ کن سات کتھی کتھ رنگی کن سات سون سوری سپورٹ گس اگر سرجان صاحبن قوم کی خاطر ملت کی خاطر اسلام خاطر ییژہ قربانی دس کیا اس ہکو نا ات قربانی بدلہ سرجان صاحبس یہ بطور گلمیوٹ یا خدائے رسول خدائے صلی اللہ علیہ وسلم سن
رضا خاطر تو دین اسلام کی بقا خاطر کیا اس ہکو نا ات اسلامی ادارس پن کٹھ ذریعہ یا پن مال ذریعہ یا پن مشوروں ذریعہ کیا اس ہکو نا ات دینی ادارس پن طرف مدد کر انشاءاللہ کروا ساری عہد نیت کرو انشاءاللہ یمن پکو شان بشان سوت یمن سوت سے پکو اور یمن دمو تمن سارنی کامن من ساتھ یم کامیم قوم کی خاطر کرن تو یم کامیم اہل سنت والجماعت خاطر کرن دموا ساری انشاءاللہ تو حضرت ہند شانس مز کیا ون مون گڈنتھ مشن نش ذاتی مشید زیادہ ایکسپیکٹیشن ان نش کہ انقلابی ذہن اخم کر تمے آئی انشاء اللہ کم یت سان بس پان ذاتی محترم برکاتی صوبس ون یت برکاتی صوب یت برکاتی صوب اخرک قطر آتت آن گر دنن خون یہ تمن ضرورت پی سن کن تیز شان بشان یمن کھڑا کیاز اس ہکو نا یہ سا قربانی اہل عیال سا قربانی مشرائت کی اس ہکو نا سا مشرائت یس مو قوم خاطر دسمس اور یہ مبارک توہی علاقن یت علاقس حساب برکتی صاحب اور یم علاقن خیال تو یمن عزت یمن ریسپیکٹ دیوان یمن عزت کران امس کرزو زیادہ زیادہ برزو اس لول زیادہ زیادہ تھے اس خیال کیازی زساس شروع ہوک برکتی صاحب تو زساس اکو ہوک برکتی صاحب شو پانچن ویری نہیں ہے سفارق تیلی اس بدل برکتی صاحب تیلی اس مسجد مز واز مولوی صاحب مولوی صاحب برکتی صاحب مگر یہ برکتی صاحب اس تو آز شوان بوشن یہ شو وین قائد لیڈر برکتی صاحب سمجھا ایوان یہ شروع میں ہوں تاہت تا از کس آسمان زمین فرق یہ شو قائد لیڈر یہ شو قائد سون یہ شو لیڈر سون امس کرزو قدر امس کرزو قدر اللہ تعالیٰ کرو قدر اللہ تعالیٰ بوزن سون یہ تیت جمع گسن کرن قبول اور از دین حقیقی مانہن مز دین سمجھنک حق ونک حق اس پر عمل پیرا گسن توفیق بے ہوئین اللہ تعالیٰ یت ملک کشمیر کس نارس گلزار اس ہوئین آبادی آزادی ہن بہار آمین وصل اللہ علی سیدنا محمد والا علیہ وصحبہ اجمعین جزاک اللہ ماشاء اللہ یم حضرت علامہ و مولانا اعجاز احمد نوری صاحب یمو سن ذہن بیدار کر دور حاضرس مز کمی چیز ضرورت دارالعلوم مز کیا گھس آسن الحمد للہ یمو نو پنو مشورو سن بالکل اپریشیٹ کران یمو دت اس پنو مشورو سن نوزک اللہ تعالیٰ تھین یہ ون قبول اور اس دین اس پر عمل پیرا کرن توفیق تو بہرحال کا سیر ورائی بدم ڈائریکٹ دعوت اشیدن جامعہ امام غزالی سرپرست اعلیٰ حضرت علامہ و مولانا شاہ نواز احمد غزالی صاحب بجز یس بارگاہ کن کران عرض کہ یمن تشریف یم نوازن پنو مشورو سوت پنو نصیحتو سوت اللہ پاک تھین قبول حضرت علامہ و مولانا گلزار احمد مدنی صاحب ام سرپرست اعلیٰ دارالعلوم منظر الاسلام رام پورہ مٹن اور یمن نتن تشریف نحمده ونسلم ونسلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین قال النبی علیہ الصلوۃ والسلام اغدو عالما او متعلما او مستعما او محبا ولا تكن الخامس فتهلك وقال الله تبارك وتعالى في القران المجيد في شان حبيبه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑی ساری اللهم صل على سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد معزز و مکرم سرپرست اعلیٰ تحریک فکر و اعتقاد و فاضلی ادارہ تحقیقاتی اسلامی اسلام آباد
حضرت علامہ و مولانا سرجان احمد برکاتی صاحب قبلہ، و حضرت علامہ و مولانا شاہ نواز احمد غزالی صاحب قبلہ، سرپرست اعلیٰ جامعہ امام غزالی لیتر پلوامہ و فاضل ادارہ تحقیقاتی اسلامیہ اسلام آباد، حضرت علامہ و مولانا فیاض احمد امجدی صاحب قبلہ، و مولانا اعجاز احمد نوری صاحب، و مولانا شوکت احمد نظامی صاحب، و مولانا مدثر احمد صاحب، و مولانا یاور احمد برکاتی صاحب، دیگر ڈائس پر جلوہ افروز علماء کرام، فضلائے و طلباء ادارہ تحقیقاتی اسلامی اسلام آباد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. ونکن چھن واضح نصیحت کہ تھی پریت کانش سمجھن یہ گائیڈ لائن کرنا آمت اس ونکن خالی اخ بورڈ کھارن یت ادار کے زمین یتن زن سنگ بنیاد ان والس ان قریب وقت من تر ادارس یہ تو چونکہ بکر گزارش واضح نصیحت کیا ہکو ونکن کر بکر اکی گزارش اس ادار یتن بن یہ اعجاز صاحب ون دینی دنیاوی تعلیم دین ست دنیاوی تعلیم ہن ضرورت مگر فرمو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغدو عالمن او متعلمن او مستمعن او محبن فرموک یا بنیو علم اغدو عالمن او متعلمن یا بنیو طالب علم یا بنیو عالم یا بنیو طالب علم اگر عالم بننے سن طاقت آسن تو ٹائم آسن تیل بنیو متعلم یعنی تعلیم حاصل کرن والے طالب علم او مستمعن اگر وین تی ات سم طاقت آسن ٹائم آسن باقی چیز آسن مصروفیت زیادہ تکلیف آسن باقی چیز آسن تیل فرمو حضور علیہ الصلوۃ والسلام او مستمعن تیل بنیو عالم سنز تو طالب علم سنز کات بوزن وول اگر نہ عالم تہ بنیو طالب علم تہ بنیو تیل بنیو اہنز کات بوزن والیو مز او محبن اگر وہ بوزن والیو مز تہ اگر نہ فرصت آس مسجد مز ینس مدرسس مز ینس مجلس مز بہنس تیل بنیو او محبن تیل کریو کوشش امن سیت محبت کرن تیل کریو یمن عالمن تہ طالب علمن تہ دینی مدارس سید محبت ولا تکن الخامس پونچ مبنیو کی یعنی چورو مز یا بنیو عالم نت بنیو طالب علم نت بنیو بوزن وول نت بنیو امن سید محبت کرن وول پونچم مبنی ولا تکن الخامس فتحلک اگر تو پونچم بننش کوشش کرو تو تو سب دیو تیل ہلاک ہلاک گسن خطر بکر گزارش سشم یہ ونی کہ عالم دینن کانش رشتہ داری برکاتی صاحب سیت کانش یمن برکاتی ناو زانن کانش یمن خاندانی لحاظ زانن کانش یمن مول زانن تو تمہ حوال زانن فلانی صاحب گو برکاتی صاحب اچھن تقریباً پتم وہ وری ہاتھ برکاتی صاحب زانن کیاز یم گڈن اکسی کلاسس پورمت دہ وری تقریباً اکسی بسترس مز گزارمت دہ وری تقریباً اکسی ہاسٹلس مز گزارمت اہز مزاج یہ مزاج اول پہ آخرس تام تقریباً سوری اس معلوم دراصل ون بات یہ انسانس خصلت بنیادی مرن وز تن سہ ختم انسانس گھن اس جذبہ انسانس ابتدائی طور آخرس پہ تک ختم گھن تو زن گو اول کر گزارش اگر زیادہ ضرورت کی ونکن آج پڑنے ضرورت کی تھوڑا بہت کر گزارش اول کور ادارہ اخ قائم من جملہ ادارہ تحقیقات مجھے فارغ سپدے اس کور من جملہ برادری اخ ادار قائم اس یار پور قائم کرو ادار کی وجوہات گئی یت بنیادس پہ اس تم وز خطی مولانا شاہ نواز احمد غزالی صاحب لتر جامع مسجد تم وز شاید غالباً سرجان احمد برکاتی صاحب اسلام آباد مزی کتھ تم جائے تم وز تو بہس پان کہر بل ایریا مز تم وز تو چونکہ ادار ہچاؤ قائم کرن قائم کرو یار پورس مز گو وچن یہ ادار پز پہ قائم کرن کن یہ بدل کان چیز
امہ پتہ گئی کی وجوہات مصروفیت گئی باقی چیز گئی ہو لوگ اک سائڈ اکس علاقس مجھے لوگ بی سائڈ بیس علاقس مجھے لوگ بی سائڈ امہ پتہ ووت مولانا شاہ نواز احمد غزالی صاحب برادری ہندس آئینس منو کور قائم ادار پن لیول پہ جامعہ امام غزالی یو زن تت پہ آج تام روا دوا چل یعنی ان ادار تراؤن تو پڑھنا غرض یہ خدمت کرن دین دین غرض یہ رو تت پہ آج تام دین خدمت کر ام پتہ اس یار پورس من ادار تراو ام پتہ بہس کہیر بل ایریا مت ایریا مز رام پورس من ادار قائم مت مقصد یہ دین خدمت کریں عوام خدمت کریں دینی درس لکن دین دینی درس دینی علوم ست لکھ نوازیں مت یہ غرض تو سہ ادار کور اس قائم تات گو اکس جائے ہند غرض تہ سی میون غرض تہ سی ہم تھی ست مصروف بت چھس تھی ست مصروف مگر برکاتی صبز گئی کی مز گیپ روز ان مزہ روز یہ گئی تحت دوران ایرسٹ گئی زاس شرہ من مگر وارا صاحب تم صاحبن ونکن میان طرف جواب کی کت نالس ماجہ ہکن ونت یس کت ناندارن انسان ہکن ونت اس سوال نچن ہکن انسان کر سو سوال یار سن یار ضرور گا پتہ برکاتی صاحب جیل گئی اکثر لکھ آئے وارا دوبک مولوی صاحب تھی پرسن برکاتی صاحبس غالبن شخ سہ ثاو یور حنفی بنت خبر اور یل واپس نیر سہ تمس ما بدل کقید اس نش کت گمت تمہ وز مگر اس وم تمے وز تم الحمد للہ رب العالمین کیاز زانو یہند اندرون تہ تو بیرون تہ اہند ذہن پتہ خاص کر ام تم ادار مز تعلیم حاصل کرم یم ادار طالب علم بے وفائی کرن خاص کر قومس کی اس ون تم وقت وات زمان وات تہ و پانے الحمد للہ جیل ٹور وری گزارن پتہ آئی ان آئی برابر واضح سی خصلت واپس ہمو دب یس کام میں ابتدا من یم خاطر اللہ تعالیٰ مبوس یم خاطر بہ اللہ تعالیٰ پیدہ کورس ہمو کور برابر ایکوریٹ ترنوے برادری ہند بھائی ہمو اخ ادار پر الحمد للہ رب العالمین اس زن یتن ربن چکس من ونکن ادار قائم سپد الحمد للہ رب العالمین واضح سپد تم لوکن ات سوال جواب برکاتی صبس عقید تہ سی امس یقین تہ سی امس مذہب تہ سی امس اعتقاد تہ سی امس آئی سائے خصلت ام لائی سائے دین اسلام خدمت قائم کریں کیاز یت متعلق گوڑے کور میں بیان فرمو رسول رحمت یا بنو عالم نت بنو طالب علم نت بنو بوزن وول نت بنو ان سی محبت کرن وول پونچم ما بنو چار لوگ نمن آئی لاسٹس پہ دکھ نا دینی خدمت اگر مگر ون سوال یہ زن اعجاز صاحب تیس ویس تم ون مے باسان جیلس من ٹور وری گزارن پتہ حالانکہ پریت کن تھانس من آس بہ گمت پریت کن جیلس پہ آس بہ گمت یت جیلس من بند حالانکہ ہمو تو مے آس وارا دیرین کت پانو کرمز تہ مگر مے امید ان شاء اللہ یہند ذہن آس یہند ذہن سانہ کھت بلند تو بالا ونکن ہمو وش دنیا وارا ہمو وش پن آئے دین اسلام خدمت کم آئی کران تو اس کم انداز پز کریں اس یتن لائس انسان اللہ ماسا اللہ تعالیٰ پرچن قیام تک دو پروردگار عالمین پرچن انسانس سے کیا کور دنیا من چا بنو تھا مسجد چا بنو تھا درسگاہ چا بنو تھا یتیم خان بلکہ اللہ ماسا رب دبس چا کر تھا کوشش سی کوشش ونکن برکاتی صاحب کران الحمد للہ رب العالمین اس پز دن من تن یمن خدمت کریں یمن شان بشان سیت روزن انشاءاللہ دینی تعلیم سیت سیت یم پان تہ ونان دنیاوی تعلیم حقیقت حال برکاتی صاحب سے تھو یاد یل اس یونیورسٹی کشمیر یونیورسٹی من ایگزام دن گئی غزری صاحب تس مس بتس تیت مولی فاضل کرنے پہ تک کر فضیلت مگر اس تمہ وز خیال من اسیل تور یمو اس میلے اس اونچ پور یونیورسٹی من تمہ وز کیا چت ون ایڈمیشن ملن کی یل اس فضیلت ہوتے کر سوس بی اے ڈگری اس کیا ون مجرا پتہ یور پہ ات ایڈمیشن ملن مگر یہ بدقسمتی پانس تھی یتھے یم وری یم سن اس یونیورسٹی
منز فضیلت کمپلیٹ کر مطلب سینٹرل یونیورسٹی منز تور یل واپس آئے تمے وری اس قانون بنیومت توتام مسادیو ایڈمیشن من کے یوتام نیمن تھرڈ ایئر انگلش تام کمپلیٹ آسن گو اس کے کمزور یمن چیزن من یا گو 10 پلس 2 یپر آسن اس اس چونکہ میٹرک پاس اس کا 11th پاس اس کا 9th پاس اس کا باقی چیز اس کا اس کریمت یعنی 10 پلس 2 اسن تقریبا اس من تائم ویز کہیں یمی وجہ سائن تعلیم اگرچہ اس یپر ڈگری حاصل کر اگرچہ یونیورسٹی ہن فضیلت تہ کر اگرچہ مرکزی ادارچ کیا چت ون فضیلت تہ حاصل کر مگر تائم پت ہوک نہ اس پڑت کی الحمدللہ اگر آز ادارے تحقیقات کیا بدل کوئی ادارو تہ کان لڑکہ تمس میل کن تجائی ونکن ایڈمیشن مگر بچس اولین کات کرن تائم حوال کر اعجاز صاحبن تہ یہ کات برکتی صاحب تہ تھجی تہ یاد پن پان تھجی یاد اس کیا ہوک کرت اس کوتا ہوک کرت اس لیے یم تہ سانن ادارن من بچت یہ کیا چت داخلہ نین تم گسن دین سیت سیت دنیاوی تہ آپاسیں اللہ تعالیٰ تھائی تہ سلامت اللہ تعالیٰ تھائی اس سلامت باقی یتن یم وز تہ ون حالانکہ فون کرم اس جت کھی کر اس دک اس بوت یم وز تہ ون چاہے دہلی ون چاہے روتلی ون چاہے ادارس پہ ون چاہے مسجد من ون چاہے کن تجائی دین اسلام خاطر انشاء اللہ خدمت کرنے خاطر اس دن من تن تیار تہ سیت سیت انشاء اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ